उसने ना होते। अगर फातिमा ना होती तो ये जो आप अल्फाज देखते हैं और सरनेम सुनते हैं, अलवी, हसनी, हुसैनी, आबेदी, बाकरी, ये जो आप सुनते हैं जाफरी, काजमी, ये जो आप सुनते हैं तकवी, रिजवी, नकवी, ये कुछ ना होता। अगर फातिमा ना होती तो कुछ ना होता। तो जो कुछ है वो फातिमा की वजह से है। तो अब जनाब फातिमा की जिंदगी पर आगे बढ़ने के पहले हम थोड़ी देर कोशिश करते हैं कि जनाब फातिमा के हवाले से उनके घर को समझते हैं। घर में जब बात शुरू करेंगे तो बाप से बात शुरू होती है। अब मेरे साथ रहिएगा, पर जितनी शांति में देख रहा हूँ इसी शांति में रहिएगा ताकि मैं एक मौजू शुरू करके आपके सामने मुकम्मल करूँ। हम जब किसी भी शय के बारे में रिसर्च करके गुफ्तगू करते हैं तो पहला सवाल ये होता है कि वो चीज कहाँ की है और किस शय से बनी है। मैं गलत तो नहीं कह रहा, मैं इसे प्रैक्टिकली आपको समझाता हूँ। मैंने आपको एक मोबाइल दिखाया और मैंने कहा मेड इन चाइना। मेरे चाइना कहते ही आपका दिमाग फीका हो गया। आपका दिमाग ये तय कर चुका था चाइना सुनते ही कि हमें नहीं लेना। ठीक है, मैंने कहा मेड इन जापान। आपने कहा कि भाई हम ले ना ले, मगर ये तय है कि स्पेयर पार्ट्स जल्दी खराब नहीं होगा, ये तय है कि प्रोडक्ट मजबूत होगा, ये तय है कि मोबाइल बहुत दिनों तक चलेगा, ये तय है कि धोखा नहीं देगा। ठीक है, समझते रहिएगा बात। क्यों? इसलिए कि जिस मुल्क का नाम मैंने लिया वो प्रोडक्ट बनाने में कॉम्प्रोमाइज नहीं करता। आसान जबान है ना, इससे आसान जबान मेरे पास नहीं। समझ में आ रही है आपको बात? तो एक है ओरिजिन कि कहां का मोबाइल है, दूसरे के जो मोबाइल बना है वो किस चीज से बना है। ठीक है, तो जब भी किसी प्रोडक्ट के, किसी चीज के, किसी शय के, किसी क्लास के, किसी जात के, किसी शख्सियत के बारे में गुफ्तगू होती है तो हमें दो चीजें देखना पड़ती हैं। पहली कि वो कहाँ के लोग हैं, दूसरी कि वो किन चीजों से बने हैं। कहाँ के हैं और किन चीजों से बने हैं। तो पहले तो हम लोग ये देख लेते हैं कि हम किस चीज से बने हैं। तो भैया हम लोग तो मिट्टी के पुतले हैं। गलत कह रहा हूं? नहीं ना, हम लोग मिट्टी से बने हैं। बने हैं कि नहीं बने मिट्टी से? हम मिट्टी से बने हैं। वलीदपुर वाले मिट्टी से बने हैं, आदमपुर वाले मिट्टी से बने हैं, नूपुर वाले मिट्टी से बने हैं, इधर वाले मिट्टी से बने हैं, उधर वाले मिट्टी से बने हैं, सब मिट्टी से बने हैं। गलत तो नहीं है ना, हम सब मिट्टी से बने हैं। यही बकारे पंचतन में पहला सवाल कि आप सोचें कि फिर ये जो पंचतन है ये किस चीज से बने हैं। ठीक है, ये जो पंचतन है ये किस चीज से बने, क्या मिट्टी से बने हैं, क्या मिट्टी से बने हैं। तो यहाँ किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, खुद आप स्टडी कीजिए, अपने किसी आलिम से पूछिए या किसी मुसलमान भाई से पूछिए, जिससे भी पूछना हो आपको ये पता चल जाएगा कि ये मिट्टी से नहीं बने हैं। अब बात आगे बढ़ाने के पहले एक गांव वाली मिसाल देना चाहूंगा। बहुत से लोग होते हैं जिनके बच्चे दुबई और सऊदीया, कतर, बहरीन और कुवैत में रहते हैं। जब वो वहां से आते हैं तो पैसों की जगह सोने का बिस्किट लेके आ जाते हैं। अब वो सोने का बिस्किट आपने सुनार को दिया और सुनार से कहा इसका जेवर बना दो। अब आपसे मैं एक सवाल करता हूं, ये जो सोने का बिस्किट है इससे जो जेवर बनेगा उसका रंग कैसा होगा? ये जो सोने का बिस्किट है उससे जो जेवर बनेगा उस जेवर का रंग कैसा होगा? तो आप कहेंगे मौलाना ये भी कोई बात है, सोने के बिस्किट से जो जेवर बनेगा उसका रंग सोने जैसा होगा, चांदी के ईंट से जो जेवर बनेगा उसका रंग चांदी जैसा।
پتہ نہیں اگر آپ نے محسوس کر لیا تو میں نے پوری مجلس پڑھ دی ہے اس جملے میں، جو جس چیز سے بنتا ہے ویسا ہی دکھتا ہے۔ چلو خدا سے پوچھتے ہیں کہ تو نے پنجتن کو کیسے بنایا، تو نے محمد کو کیسے بنایا، تو نے علی کو کیسے بنایا، تو نے حسن کو کیسے بنایا، تو نے حسین کو کیسے بنایا، تو نے فاطمہ کو کیسے بنایا، کس طرح بنایا؟ تو اللہ کہتا ہے میں نے اپنے نور سے بنایا۔ دیکھیں میں ایسی مجلس پڑھ رہا ہوں کہ چھٹی کلاس فیل کی بھی سمجھ میں آئے گی۔ میں نے اپنے منہ سے بنایا، اللہ چاہتا تو کسی بھی چیز سے بنا سکتا تھا بھئی، کوئی ایک چیز بناتا۔ جیسے اس نے پانی بنایا، اس نے جوہر کو نظر کرامت سے دیکھا، پانی وجود میں آ گیا۔ جیسے اس نے حیا بنایا، جیسے اس نے بہت سارے حجابات خلق کیے، جیسے اس نے بہت سارے دریا بنائے، وہ چاہتا تو کسی بھی طریقے سے کوئی ایک چیز خلق کرتا اور اس چیز سے محمد کو بنا دیتا، دوسری خلق کرتا اس سے علی کو بنا دیتا، تیسری خلق کرتا اس سے فاطمہ کو بنا دیتا۔ مگر اللہ نے کسی دوسری چیز سے خلق نہیں کیا، اس نے کیسے خلق کیا؟ اپنے نور سے، اپنے نور سے۔ چاندی سے زیور بنے گا تو چاندی کیسا ہوگا، سونے سے زیور بنے گا تو سونا کیسا ہوگا۔ ان باتوں کا کوئی جواب نہیں دے پائے گا۔ دنیا کی ایک سچائی ہے کہ جس چیز سے جو چیز بنائی جاتی ہے اس جیسی دکھتی ہے۔ اب یہ بیٹھے بیٹھے کہہ رہے ہیں ماذا اللہ محمد ہمارے جیسے یا ہم محمد جیسے، بھائی تو کہاں سے بنا، کہاں سے امپورٹ ہوا، کہاں سے ایکسپورٹ ہوا، کب تیرا پتلا بنایا گیا، اس میں کب پانی ڈالا گیا، کب روح پھونکی گئی، پتہ نہیں کہاں جانا تھا، کہاں پہنچ گیا۔ محمد جیسا یا محمد تیرے جیسے، سوچ تو صحیح، تو کہاں کس مٹی کا بنا ہوا، وہ کہاں خدا کے نور سے بنے ہوئے۔ اب یہاں عظمت کا دوسرا معیار ہے، وقار کا دوسرا معیار ہے۔ دیکھو میرے جوانوں، میں دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ سے جوانوں کی تعداد کافی ہے۔ دیکھو میرے جوانوں، دنیا میں جو چیز بنی ہے وہ خدا کے حکم سے بنی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جو چیز بھی دنیا میں بنی ہے وہ خدا کے حکم سے بنی ہے۔ اس نے کہا کن، ہو جا، چیز ہو گئی۔ کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اس کے دائرے کن سے الگ ہو۔ اس نے رات کو کہا ہو جا، رات ہو گئی، دن کو کہا ہو جا، ہو گئی، سورج کو کہا ہو جا، ہو گئی، چاند کو کہا ہو جا، ہو گئی، جس کو بھی بنایا ہو جا، ہو گئی، بس مگر اس نے کن کہا، چیز ہو گئی۔ اب آپ سے بھی کوئی پوچھو گے قیامت کیسے ہوگی تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، وہ کن کہے گا قیامت ہو جائے گی، چونکہ قیامت کا وجود بھی اس کے کن سے۔ اب آپ سوچئے کہ کتنا بڑا معاملہ ہے، اس انداز میں بھائی کتنا بڑا معاملہ ہے اس کے کن کا، کہ وہ جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے، وہ جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے، وہ جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اس نے کن کہا ہو گیا، مگر محمد کن سے نہیں بنے۔ دیکھیں یہی چیز ہے، اس چیز کو اگر آپ نے سمجھ لیا تو آپ کو مجلس سمجھ میں آ گئی۔ مگر محمد کن سے نہیں بنے، مگر علی کن سے نہیں بنے، مگر فاطمہ کن سے نہیں بنی، مگر حسن کن سے نہیں بنے، مگر حسین کن سے نہیں بنے، پھر کیسے؟ خدا نے خود بنایا۔ کاہے سے بنایا؟ اپنے نور سے بنایا۔ 20 سال پہلے میری تقدیر کا جملہ ہے جو میں آج آپ کو سنا رہا ہوں۔ اگر سمجھنا ہے تم کو کہ بندے میں اور ان میں کتنا فرق ہے تو یوں سمجھو، تم مٹی کے بنے، وہ نور کے بنے۔ اسے سمجھنا ہے تو یوں سمجھو، میں کہوں گا ذرا ہاتھ اٹھا، آپ نے ہاتھ اٹھایا، ہاتھ کہاں تک جاتا ہے؟ ہاتھ کہاں تک جاتا ہے؟ جہاں تک ہاتھ ہے وہیں تک جاتا ہے۔ ہاتھ اپنے وجود سے آگے کی لڑائی نہیں لڑ پاتا۔ اگر ہاتھ 1 میٹر کا ہے تو 2 میٹر تک نہیں جا پاتا، اور 2 میٹر کا ہے تو 4 میٹر تک نہیں جا پاتا۔ جہاں تک ہاتھ ہے وہیں تک جاتا ہے۔ میں آپ سے کہوں ذرا آنکھیں کھولنا، آسمان کی طرف نظریں لے جانا اور اپنی نگاہوں سے دیکھ کے بتاؤ کہ کتنے ستارے آسمان میں دکھائی دے رہے ہیں، تو لمحے بھر میں آپ کی نگاہیں آسمان کے چادر میں ستاروں کو چن چن کر کے لیتی ہیں۔ اگر گننے کے بعد
نمبرز نہیں دے پاتی تو آپ کے دماغ کا قصور ہے، آنکھوں کا قصور نہیں ہے۔ آنکھوں نے آپ کو پورا پکچرائزیشن پیش کر دیا، بتا دیا کہ آسمان میں کتنے ستارے دکھائی دے رہے ہیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے میرے جوان؟ ہاتھ اٹھایا، ہاتھ وہاں تک گیا جہاں تک ہاتھ تھا، آنکھیں وہاں تک گئی جہاں تک نظر تھا۔ آپ نے پلٹ کے کہا مولانا اس پہ کمال کیا ہے، ہاتھ خاک ہے وہیں تک جائے گا جہاں تک ہے، آنکھوں میں نور ہے، نور وہاں تک جائے گا جہاں تک اللہ نے طاقت دی ہے۔ مگر میرے اور تمہارے آنکھوں کا نور لمحے بھر میں یہاں سے وہاں چلا جاتا ہے۔ اگر کسی عالم نے آپ کو بٹھا کے صرف ایک درود کی فضیلت بیان کر دی نا، کسی فرشتے کو ایک درود کا ثواب لکھنے میں 300 سال لگتا ہے، وہ بھی آپ کے زمینی 300 سال نہیں ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور جیسے آپ نے کہا اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تو یہ بات جب باہر نکلتی ہے تو پھر یہ جہاں جہاں تک جاتی ہے وہاں کی مخلوقات کھڑی ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ مخلوقات اس کا استقبال کرتی ہے۔ کیسے استقبال کرتی ہے؟ درود کا استقبال درود سے کرتی ہے، جیسے آپ نے کہا اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ جنگلوں سے گزرا، جنگل پر مامور فرشتوں نے پوچھا کیا لے کے جا رہے ہو، درود لے کے جا رہے ہیں، درود کا استقبال درود سے ہو رہا ہے۔ دریاؤں سے گزرا، دریا پر مامور فرشتوں نے پوچھا کیا لے کے جا رہے ہو، کہا درود لے کے جا رہے ہیں، انہوں نے درود کا استقبال درود سے کیا۔ زمین کو عبور اور کروس کر کے آسمان کی منزلوں میں گیا اور وہاں پہ فلک کے اول سے گزرا، وہاں کی مخلوقات نے پوچھا کیا، آسمان اول سے آسمان دوم پہ گیا، وہاں اللہ کی نورانی مخلوقات نے پوچھا کیا لے کے جا رہے ہیں، کہا درود لے کے جا رہے ہیں، درود کا استقبال درود سے کیا گیا، آسمان دوم پہ گیا، وہاں پوچھا گیا کیا لے کے جا رہے ہو، کہا درود لے کے جا رہے ہیں، درود کا استقبال درود سے کیا گیا۔ کسی بھیجنے والے نے ایک بار اپنی زبان سے کہا تھا اللہم صلی علی محمد و آل محمد، بس انداز لگانا قلب الشہد کی اس بات کو اپنے قلب پر روٹ کر لینا اور سوچنا جس اہل بیت کے ماننے والے وہ کتنے کریم ہیں، وہ کتنے رحیم ہیں، وہ کتنے بڑے ہیں، وہ کتنے اعلیٰ ہیں، کتنے فضائل کے ان کے سمندر ہیں۔ وہ فلک سوم تک پہنچا، چاروں تک پہنچا، پنجم تک پہنچا، ششم تک پہنچا، اور پھر اس مقام تک پہنچا جہاں پھر کوئی مخلوق نہیں تھی، مگر وہ تھا کہ جس کا ہونا کائنات کا ہونا ہے، واجب ہے، کیا لے کے جا رہا ہے، کہا درود لے کے جا
بلند ہے جس کے لیے ابو علی سینا، پھر میں 20 سال پرانا ایک جملہ آپ کو سنا رہا ہوں، ابو علی سینا لکھتے ہیں کہ اللہ نے کوئی بشر پیدا ہی نہیں کیا جس کے جسم پر محمد نہ لکھا ہو، سر کو میم بنایا، ہاتھوں کو ہے بنایا، کمر کو میم بنایا اور پھر پاؤں کو دال بنایا، یعنی ہر انسان پر محمد لکھا ہوا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ اسی جسم کی تحریر کے چہرے پر اللہ نے علی لکھا ہے، آنکھوں کو عین بنایا، نچلے حصے کو یہ بنایا، ادھر بھی علی لکھا اور ادھر بھی علی لکھا۔ جگن میں پہلا جملہ جو خاص میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ میرا نہیں، ابو علی سینا کا ہے، اگر محمد کو ہٹاؤ گے تو وجود خطرے میں پڑ جائے گا، علی کو ہٹاؤ گے تو وجود میں پڑ جائے گا۔ ہم کاسٹ، کلر، کریڈ، کلچر نہیں دیکھتے، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ افریقہ کا کون ہے، امریکہ کا کون ہے، جرمن کون ہے، آذربائیجان کا کون ہے، ایران کا کون ہے، عراق کا کون ہے، ہم تو دل دیکھتے ہیں۔ دل میں اگر مولا کی محبت ہے تو ہم مانتے ہیں چاہے جتنی بھی دور والا ہو، دل میں مولا کی محبت نہیں ہے تو نہیں مانتے چاہے پڑوس والا ہو۔ اب اس پڑوس والے کو کی خطابت کا ایک بڑا مرجع اور ایک بڑا ستارہ
چمکا اور اس نے کہا کہ کتنے ستارے اپنے ستاروں کی روشنی میں چمکائے, ٹھیک ہے نا. اس نے بڑے سالوں تک ممبر کی خدمت کی. تو آپ ذرا میرے ساتھ رہیے گا اور بس بات سمجھ لیجیے گا. ایک بار درود پڑھیں محمد علیہ وسلم. اپنے دماغ میں ایسے سوچئے کہ اپنے گھر کے دروازے پر زہرا کھڑی
اپنا پورا علاقہ دیکھ رہی ہے، تو پھر ان کے علاقے میں جتنے گھر ہیں وہ سب ان کے باپ کا کلمہ پڑھ رہے ہیں. پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے ہیں؟ پڑھ رہے ہیں نا. مدینہ ہے، مدینہ ہے. آپ لوگوں کا ماشاء اللہ سے خطابت کا ذہن ہے اور کل اور آج ممبر کی خدمت کا شرف آپ لوگوں کو حاصل ہو رہا ہے انشاءاللہ. اسے سوچیے، ذہن میں ازیوم کیجیے، ذرا آپ نے گھر پہ کھڑی ہے اور پورا علاقہ دیکھ رہے ہیں، تو اس علاقے میں جتنے مکان ہیں وہ سارے کلمہ کس کا پڑھتے ہیں؟ زہرا کے باپ کا. اس کو اور تھوڑا شدت دو، زہرا کے سگے باپ کا. سمجھیے گا چیزوں کو نا، سمجھا کرو، محسوس کیا کرو. یہ بی بی اپنے گھر میں کھڑی ہے، جتنے مکان ہیں، مکان میں رہنے والے جتنے لوگ ہیں، علاقے کے جتنے لوگ ہیں، سب ان کے بابا کا کلمہ پڑھتے ہیں. اگر کوئی مسلمان نہیں ہے اور عیسائی ہے تو بابا کی عزت کرتے ہیں، یہودی ہے تو اتنی عزت کرتا ہے کہ شادیوں میں دعوت کا نیوتا لے کے کھڑا رہتا ہے کہ آپ ہمارے گھر تشریف لائیں گے. ٹھیک ہے، سمجھ میں آ رہی بات؟ آ رہی ہے سمجھ میں؟ یہ سچویشن ہے جناب زہرا کی. مگر گورنمنٹ ان کی نہیں ہے. محسوس کیجیے گا، محسوس کیجیے گا. میں نے واقعی آپ کے داد کے لیے جملہ نہیں پڑھا، میں نے پڑھا اس لیے کہ محسوس کیجیے سب کچھ. یہ جتنا زہرا کے سامنے ہے اس میں اپنے آپ کو کوئی مسلمان ثابت ہی نہیں کر سکتا جب تک کہ زہرا کے بابا کا نام لے کے ان کی نبوت کا اقرار نہ کرے. کر ہی نہیں سکتا اپنے آپ کو ثابت. ٹھیک ہے نا بھائی، مسلمان پہلے ثابت کرو گے، عزت پانا ہوگا تو پھر صحابی ثابت کرو گے. صحابی ثابت کرنے کے لیے تمہیں دکھانا ہوگا کہ یہ صرف زہرا کے باپ کا نام ہی نہیں لیتا بلکہ یہ زہرا کے بابا کا نوکر بھی ہے. میں نے بہت اہم جملہ آپ کے سامنے، ٹھیک ہے نا، نوکر بھی ہے زہرا کا. ٹھیک ہے، تو یہ سٹیٹس ہے جناب زہرا کا. میں تو دنیاوی بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے، بالکل مثالی بات جو آپ کی سمجھ میں آتی. ٹھیک ہے، مگر سرکار نہیں ہے تو پھر گورنمنٹ کس کی ہے؟ کسی اور کی ہے تو پھر کسی اور کی کیسے ہو سکتی ہے؟ جب سب کچھ زہرا کا ہے تو سرکار بھی زہرا کی ہونی چاہیے. اس کا مطلب کہ زہرا سے یہ سرکار چھینی گئی ہے. میں نے بہت بہت بڑی بات، بے شک بے شک بے شک، میں نے بہت بڑی بات آپ لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. یہ جو خلافت کہہ کے موضوع کو چھوڑ دیتے ہو، یا یہ جو خلافت کہہ کے علی کی ولایت کو پیش کرتے ہو، میں تو کہتا ہوں دنیا کے سارے انسانوں کو دعوت دو کہ تم اپنے ذہن میں ایک عدالت بٹھاؤ، جس کو جج بنانا ہے بنا دو. بس میری دو بات سن لو، میں رسول کا علم رکھوں گا، رسول کی طہارت رکھوں گا، رسول کا نور ہونا رکھوں گا، رسول کی فساد رکھوں گا، رسول کی بغاوت رکھوں گا، رسول کی امانت داری رکھوں گا. جج صاحب آپ مجھے بتا دیجئے، دو کیریکٹر ہیں، ایک جو خلیفہ ہو گیا وہ اور ایک جو زہرا ہے وہ، ایک جو خلیفہ ہو گیا اور ایک جو زہرا ہے وہ. جج صاحب آپ بتا دیجئے کہ محمد کا وصی کون ہو سکتا ہے؟ اللہ اب بہت اہم جگہ آپ کو لے کے آ گیا. جناب زہرا سلام علیہا وہ ذات ہیں، وہ ذات ہیں کہ رسول میں، اب میں احتیاط نہیں کر پا رہا اس جگہ پر، مگر رسول میں جو کچھ رسول کا ہے وہ سب کچھ فاطمہ، وہ سب کچھ فاطمہ کا ہے. میں کیا بتاؤں کہ کس ذات کا نام فاطمہ ہے؟ اب فاطمہ نے آپ کو ایک تحفہ دیا ہے، بہت بڑا، رب کے مسائل کے پہلے میں جملہ پڑھنے جا رہا ہوں، بہت بڑا تحفہ دیا ہے فاطمہ نے آپ کو. اس تحفے کا نام ہے غدیر. اس تحفے کا نام کیا ہے؟ غدیر. کیسے دیا ہے فاطمہ نے اس تحفے کو؟ اب اسے سنیے تاکہ آپ سمجھ سکیے. غدیر کے بعد جناب سید عالمیاں کے دستور تھا
اصحاب کے دروازوں کو دکل باب کر کے کھلواتی ہوں. جب کھلتا اور عورت باہر آتی تو اس سے پوچھتی, اپنے شوہر سے پوچھنا, کیا وہ دن بھول گیا ہے جس نے میرے بابا نے کجابے کے ممبر پر میرے شوہر علی کو اپنے کانتوں پہ بلند کر کے کہا تھا تو مولا حفاظ علی. اور پھر جب وہ تم سے کہے کہ ہاں ہمیں یاد ہے کہ رسول نے علی کو کانتوں پہ بلند کیا تھا تو فرماتی تھی پھر اس سے پوچھنا کہ تم اس وعدے پر باقی ہے یا تو باقی ہے اس وعدے پر, آج بھی تو اس وعدے پر بچا ہوا ہے کہ رسول نے علی کو مولا بنایا ہے اور تو نے رسول سے وعدہ کیا ہے. قالوا بلا, تم نے کہا تھا کہ ہاں یا رسول اللہ, آپ میرے نفسوں پہ مجھ سے زیادہ حاکم ہیں, باقی ہے کہ نہیں. اس طرح سے غدیر کو پہنچایا. اس طرح سے غدیر, بیوی کا نام فاطمہ ہے اور بیٹی کا نام زینب ہے. بیٹی کا نام زینب ہے تو فاطمہ نے آپ کو غدیر بچا کے دیا اور زینب نے آپ کو عاشورہ بچا کے دیا. یہ دو آپ کی بڑی پہچان ہے, عاشورہ اور غدیر. غدیر فاطمہ کی امانت ہے, عاشورہ زینب کی امانت ہے. اور یہ دو ہی چیز ہیں کہ جو جمع ہو جائیں تو منافق بھیڑ میں بیٹھ نہیں سکتا. اور مجلس مکمل کر دی. یہ دو ایسی چیزیں ہیں کہ دونوں ذکر اگر آپس میں جمع ہو جائے تو منافق اپنے آپ کو چھپا نہیں پائے گا. جیسے وہ کرونا ٹیسٹ میں پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ کرونا پہچاننا ہے تو سانس روک کے دیکھیے. آپ کی سانس اگر 17 سیکنڈ 20 سیکنڈ تک رک گئی تو اس کا مطلب آپ کو کرونا نہیں ہے. سنا ہے نا, یہ مثال تازی ہے, بہت پرانی نہیں ہے. یہ سب نے کہا ہے, چاہے مسیحی ہو, سردار ہو, ہندو ہو, مسلم ہو, پھیپھڑے نام کی چیز اگر جسم میں ہے اور یہ ٹیسٹ کرنا ہے کہ کرونا ہے کہ نہیں ہے تو سانس روک کے دیکھ لو. اگر رک گئی تو سمجھو کرونا نہیں ہے, چونکہ جس کو کرونا ہو جائے وہ سانس نہیں روک سکتا. سمجھ گئے نا؟ تو بالکل اسی طریقے سے اللہ نے کہا ہو کہ نفاق کا ایک ٹیسٹ دے رہے ہیں, اگر تمہیں چیک کرنا ہے کہ اندر منافقت ہے کہ نہیں تو مشکل کو سب کی حل کرو, مشکل کشا علی, نادی علی ان مزر اللہ جائے, پوری قوت کے ساتھ غدیری نارا نارا حیدری سلوار. کرونا کا پیشنٹ سانس روک ہی نہیں سکتا اور منافق مجلس میں اپنے آپ کو روک ہی نہیں سکتا. یہ بھی باہر نکل جائے گا کیونکہ دم گھٹ رہا ہے اور اس کی بھی سانس ٹوٹ جائے گی چونکہ پھیپھڑا خراب ہو رہا ہے.
میں بھی بہت کبھی کبھی سوچتا ہوں ہم لوگ تو مکے سے کتنا دور ہیں، مدینے سے کتنا دور، پھر بھی اتنا چاہتے ہیں، پھر وہاں کچھ لوگ ہیں پھر بھی ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا، بھائی روزی روزے رسول سے گزر رہے اور سمجھ میں نہیں آ رہا، ٹھیک ہے؟ تو میرے ذہن سے ایک مثال گزری اور میں سنتشٹ ہو گیا کہ نہیں بھائی بات میں تو دم ہے، صحیح ہے، ہاں بالکل، مطمئن ہو گیا، سنتشٹ ہو گیا۔ اور میں جوانوں کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں، دیکھو بارش ہو رہی ہے اور بارش میں آپ نے چار برتن رکھ دیے، بھرے گا کہ نہیں بھرے گا؟ چارا بھرے گا، میں نے بھی چار برتن آپ کے ساتھ رکھ دیے تو میرا برتن نہیں بھرا، ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے اگر وہ برتن میں نے الٹا رکھا ہو۔ جس میں آواز بلند ہو جائے، سجاد فرماتے ہیں میری دادی فاطمہ سے،